देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब तशहुद, ये बाब साबित है तशहुद के बयान में। तशहुद का मतलब होता है कि दो कायदों के दरमियान जो खास जिक्र किया जाता है, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, उसका नाम तशहुद है। और उसमें जो शहादत दी जाती है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उस पर शहादतैन पर उंगली उठाई जाती है। ठीक है? तो ये भी सुन्नत से साबित है। और तशहुद के बाद फिर दुरूद पढ़ा जाता है, और फिर उसके बाद दुआ पढ़ी जाती है, फिर सलाम होता है। तो इसमें पहली हदीस ये है, फसल अव्वल के अंदर हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है, फरमाते हैं कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा क़अद फ़ी तशहुद वज़अ यदहु युस्रा अला रुकबतिहिल युस्रा व वज़अ यदहु युमना अला रुकबतिहिल युमना व अक़द सलासन व खमसीना व अशारा बिस्सुबाबा, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशहुद के अंदर बैठते तो वज़अ अल युस्रा अला रुकबतिहिल युस्रा, तो अपना हाथ, दायां हाथ अपने दाएं घुटने पर, बायां हाथ अपने बाएं घुटने के ऊपर रखते थे, और 30 का इशारा बनाते थे और सुबाबा के साथ इशारा करते थे। 30 का दायरा बनाते थे और सुबाबा के साथ इशारा करते थे। उंगलियों के नाम, ठीक है, सबसे छोटी उंगली तो उसको खिंसर, साथ वाली को बिनसर, और दरमियान वाली को वुस्ता, और शहादत की उंगली को सुबाबा, और अंगूठे को इबामा कहते हैं। छोटी उंगली को खिंसर, साथ वाली को बिनसर, और जो दरमियान वाली है उसको वुस्ता, शहादत वाली उंगली को सुबाबा, और जो अंगूठा है उसको इबामा कहते हैं। तो अल्लाह के रसूल जब जब अल्लाह के रसूल तशहुद पढ़ते तो उसमें शहादतैन के ऊपर 30 की गिनती, 30 का की अलामत बना देते थे, 30 का हल्का बना लेते थे पहले जमाने के अंदर। ठीक है? इसको अक़दुल अनामिल कहते हैं, अक़दुल अनामिल। उंगलियों के साथ जो है तो वो इशारा करते थे, उंगलियों के साथ गिनतियों को बताते थे। जो 30 का जो इशारा होता है तो वो इस तरह होता था कि तमाम उंगलियों को बंद कर लिया जाए, ठीक है, और जो शहादत वाली उंगली हो तो उसको खुला रखे, और जो अंगूठा है तो वो शहादत वाली उंगली की जड़ में रखे। ठीक है? अच्छा, नहीं खैर, ये तो 30 की मेरा ख्याल है ये 30 का नहीं बनेगा। 30 का इशारा जो बनेगा, तो 30 का इशारा इस तरह बनता है कि हाथ की जो उंगलियां हैं तो उसको बंद कर देते थे, ठीक है, और जो तमाम उंगलियों को अंगूठे की समेत, और सिर्फ शहादत वाली उंगली को उठाते थे। ठीक है? इस तरह से। अच्छा, ये हदीस के अंदर सलासन, अच्छा आकदा, ठीक है, ये सलासा, ठीक है, ये 30 नहीं है, 53 है ना। इसलिए मैंने कहा ये 30 का इशारा तो इस तरह नहीं बनता। 53 का इशारा 53 का इशारा बना लेते थे। अकदा सलासन व खमसीना, सलासन व खमसीना, 53 का इशारा इस तरह बनता था कि तमाम उंगलियां बंद होती थी, ठीक है, खिंसर बिनसर वस्ता, इन तीनों को बंद कर देते थे। जो शहादत वाली उंगली है तो उसको उठा देते थे, और जो अंगूठा है तो उसको शहादत वाली उंगली की जड़ में रख देते। ठीक है? ये बन जाता था 53 का आदत। ये बनता था 53 का आदत। और हनाफ के नजदीक 90 का आदत बनाना सुन्नत है। 90 का आदत किस तरह बनता? खिंसर बिनसर इन दोनों को बंद कर देते थे और अंगूठा और वस्ता इन दोनों को मिला लेते थे, गोल दायरा बना लेते थे, ठीक है, और शहादत वाली उंगली को उठा देते। तो ये बन जाता था 53, ये बन जाता था 90 का आदत। तो हनाफ के नजदीक 90 का आदत बनाना ये ज्यादा बेहतर है, ठीक है, और शवाफी के नजदीक 53 का आदत बनाना ये ज्यादा बेहतर है। तो बाज अहादीस के अंदर 90 का आदत मालूम होता है और बाद में 53 का आदत मालूम होता है, और तमाम तरीके ये जायज़ है, किसी भी तरीके पर अमल कर सकते हैं। ठीक है?
آگے اور فی روایت اذا جلس فی الصلاۃ وضع یدہ الیمنی علی رکبتہ ورفع اصبعہ الیمنی التی تلی الابہامۃ یدعو بہا، کہ جب اللہ کے رسول نماز کے اندر بیٹھتے تھے تو اپنا ہاتھ اپنے گھٹنے کے اوپر رکھتے تھے اور اپنے ورفع اصبعہ الیمنی، اور دائیں ہاتھ کی انگلی کو اٹھا لیتے تھے، کون سی انگلی؟ التی تلی الابہامہ، جو ابہامہ یعنی کہ انگوٹھے کے قریب ہوتی، یدعو بہا، اور اس کے ساتھ دعا کرتے، ویدہ الیسریٰ علی رکبتہ، اور اس کا دایاں ہاتھ اللہ کے رسول کا یسرا بایاں ہاتھ اس کے گھٹنے یعنی بائیں گھٹنے کے اوپر ہوتا، باسطہ علیہا، اس کے اوپر پھیلا دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا ہوتا تھا؟ تشہد کا طریقہ ہوتا تھا اللہ کے رسول کا بیٹھنے کا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قعد يدعو ووضع يده اليمنى على فخذه اليمنى ويده اليسرى على فخذه اليسرى واشار باصبع السبابة ووضع ابهامه على اصبعه الوسطى ويلقم كفه اليسرى ركبته، کہ اللہ کے رسول عبداللہ ابن زبیر صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قعدے کے اندر بیٹھتے تو یدعو دعا کرتے تھے، وضع یدہ الیمنی علی فخذہ الیمنی، اور اپنا ہاتھ رکھتے دایاں ہاتھ اپنے دائیں گھٹنے پر، اور بایاں ہاتھ بائیں گھٹنے کے اوپر رکھتے تھے، یعنی فخذ ران کے اوپر رکھتے تھے، اور اشارہ کرتے تھے سبابہ کے ساتھ، یعنی کہ جو شہادت والی انگلی ہے، وضع ابہامہ علی اصبعہ الوسطی، یہ 90 کا عدد بن جاتا ہے جو میں نے پہلے کہا تھا، اور اپنی انگوٹھی رکھ دیتے تھے درمیان والی انگلی کے اوپر، یعنی کہ دونوں کے سروں کو ملا لیتے تھے، اور پکڑ لیتے تھے بایاں گھٹنا، یعنی بائیں ہاتھ کے ساتھ بایاں گھٹنا پکڑ لیتے تھے، یہ بھی اللہ کے رسول کا طریقہ ہوتا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما سے مروی فرماتے ہیں کہ کنا اذا صلینا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم قلنا السلام علی اللہ، جب ہم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ہم اللہ کے رسول کے ساتھ نماز پڑھتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہم کہتے تھے السلام علی اللہ قبل عبادہ، السلام علی جبریل، السلام علی میکائیل، السلام علی فلان و فلان، کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ کے بندوں پر سلامتی ہو، جبرائیل پر سلامتی ہو، میکائیل پر سلامتی ہو، فلاں فلاں پر سلامتی ہو۔ فلما انصرف النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم فارغ ہوئے نماز سے تو اقبل علینا بوجہہ، ہماری طرف متوجہ ہوئی اور فرمائے کہ لا تقولوا السلام علی اللہ، اس طرح نہ کہو کہ السلام علی اللہ، فإن اللہ هو السلام، کیونکہ سلامتی تو خود اعلیٰ ہے، تم اللہ تعالیٰ کے اوپر سلامتی بھیجتے ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ خود سلامتی کا سبب ہے، اللہ تعالیٰ خود سلامت ہے۔ فیضا جلس احدکم، جب تم میں سے کوئی آدمی نماز کے اندر بیٹھے تو اس طرح تحیات پڑھے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ چلے گئے، ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ تو اس طرح تشہد پڑھتے تھے، اور یہ ہم جو تشہد پڑھتے ہیں وہی تشہد ہے، اس کو تشہد عبداللہ ابن مسعود بھی کہتے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی عبادتیں، والصلوات بدنی عبادتیں، والطیبات اور تمام کلمات، یہ کس کے لیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ السلام علیک ایہا النبی، اے اللہ آپ کی، اے نبی آپ کے اوپر سلامتی ہو، ورحمۃ اللہ، اور رحمتیں ہوں، وبرکات ہو، اور برکتیں ہوں، السلام علینا، ہماری اوپر سلامتی ہو اور نیک بندوں کے اوپر سلامتی ہو۔ فیضا صابہ، فیضا قال ذالک، جب یہ بندہ یہ اس طرح دعا کرتا ہے تو اصاب کل عبد صالح فی السماء والارض، تو سلامتی ہر نیک بندے کو پہنچ جاتی ہے آسمان اور زمین کے اندر۔ پھر اس کے بعد کیا پڑھے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، پھر اس طرح پڑھے شہادتین، ثم لیتخر، یتخیر، پھر اس کو اختیار ہے، من الدعاء، جو بھی دعا اعجبہ الیہ یفعلہ بہ، جو بھی دعا اس کو اچھی لگے تو پھر وہ نماز کے اندر وہ دعا پڑھ لے، جو بھی قرآن حدیث سے دعائیں ثابت ہوں تو وہ تمام دعائیں پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، یا ربنا آتنا فی الدنیا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، جو بھی دعا قرآن حدیث کے اندر منقول ہے وہ دعا تشہد کے اندر درود کے بعد پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
تو حناف نے اس درود کو اختیار کیا ہے. احناف کے نزدیک یہ والا درود پڑھنا، اور یہ والا جو تشہد ہے یہ پڑھنا زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. اور شوافی وہ آگے درود آ رہا ہے عبداللہ ابن عباس کا، وہ پڑھتے ہیں. شوافی یہ والا درود پسند کرتے ہیں. حضرت عبداللہ دونوں جائز ہیں، دونوں پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. عبداللہ ابن عباس سے مروی رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعلمنا التشہد، کہ اللہ کے رسول ہمیں تشہد سکھاتے تھے. کما یعلمنا السورۃ من القرآن، جس طرح قرآن کی سورت سکھاتے تھے. فکان یقول، اللہ کے رسول فرماتے ہیں التحیات المبارکات الصلوات الطیبات للہ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. رواه مسلم ولم اجد فی الصحیحین ولا فی جامع الصحیحین سلام علیکہ وسلام علینا بغیر الف ولام، لیکن رواہ صاحب جامع الترمذی. تو یہ اعتراض سا کر دیا. ٹھیک ہے، کہ صحیحین کے اندر جو ہے تو سلام علیکہ اور سلام علینا بغیر الف لام کی یہ نہیں ہے. بغیر الف لام کے جو ہے تو وہ جو ہے تو ترمذی کے اندر ہے، وہ صحیحین کے اندر نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ درود بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ تشہد بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کو عبداللہ ابن عباس کا تشہد کہتے ہیں کہ انہوں نے نقل کیا. لیکن حناف کے نزدیک عبداللہ ابن مسعود کا تشہد وہ زیادہ بہتر ہے، اسی کو پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. حضرت وائل ابن حجر سے مروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، فرماتے ہیں کہ ثم جلس فافترش رجلہ الیسریٰ ووضع یدہ الیسریٰ علی فخذہ الیسریٰ، کہ اللہ کے رسول تشہد میں بیٹھ گئے تو اپنا پاؤں پھیلایا، اپنا بایاں پاؤں پھیلا دیا، اور وضع یدہ الیسریٰ، اچھا، اور بایاں ہاتھ اس کے اوپر رکھ دیا، اپنا بایاں ہاتھ رکھ دیا علی فخذہ الیسریٰ، اپنے بائیں ران کے اوپر. وحد مرفقہ الیمنی علی فخذہ الیمنی، اور اپنی بائیں کوہنی اپنی بائیں ران کے اوپر رکھ دی. وقبض سنتین، اور اللہ کے رسول نے دو انگلیوں کو پکڑ لیا. وحلق حلقۃ، اور پھر اس کے بعد ہلکا سا بنا، یعنی کہ دو انگلیوں کو اللہ کے رسول نے پکڑ لیا تو اس کے بعد پھر ہلکا سا بنا لیا اللہ کے رسول نے. ورفع اصبعہ، اور پھر اللہ کے رسول نے اپنی انگلی اٹھائی. فرأیت یحرکھا یدعو بہا، میں نے دیکھا کہ آپ اپنی انگلی کو حرکت دیتے اور اشارہ کرتے. تو قبضہ سنتین، دو کو پکڑ لیا اور دو کا اور ہلکا بنا لیا. دو کو پکڑنے سے مراد کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے خنصر بنصر، چھوٹی انگلی اور اس کے ساتھ والی انگلی کو بند کر دیا، اور ہلکا بنا لیا. ہلکا بنانے سے مراد کیا ہے؟ انگوٹھا اور درمیان والی انگلی، اس سے ہلکا بنا لیا. ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد شہادت والی انگلی کے ساتھ اشارہ کرتے رہے. اب یہاں پر یحرکھا، اس کے اندر اختلاف ہے کہ آدمی تشہد کے اندر انگلی کو اشارہ دے یا اشارہ نہ دے، مطلب یہ کہ اس کو گھماتا رہے یا ایک دفعہ اشارہ دینا چاہیے. اس میں امام مالک رحمہ اللہ تو فرماتے ہیں کہ انگلی کو اٹھائے تو پھر حرکت دیتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، جب بھی اللہ کا نام آئے تو بس اس کے اوپر حرکت دیتے رہنا چاہیے، جس طرح کی سوریہ کے اندر آپ لوگوں نے دیکھا ہو کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں. امام مالکی ہیں وہ، اور وہ اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور احناف کے نزدیک بلکہ جمہور فقہا کے نزدیک انگلی کو اٹھائے تو پھر اس کے بعد گھمانا نہیں چاہیے، اس کے بعد اس کو رکھ دینا چاہیے ایک ہی جگہ پر. ٹھیک ہے، جس طرح کے پہلے حدیثیں گزر گئی ہیں ان کے اندر تحریک کی کوئی روایت نہیں تھی. تو دونوں روایتوں کے اندر تطبیق کس طرح ہے؟ ٹھیک ہے، کہ یہاں پر تحریک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس اٹھائے تو اس کو پھر حرکت دیتا رہے. تحریک کا مطلب وہی اشارہ مراد ہے، اشارہ دے گا تو انگلی حرکت کرے گی. ٹھیک ہے، تو اس کو حرکت دے، کیا مطلب کہ اس کو اٹھائے، حرکت جاری نہ رکھے، دیتا نہ رہے. پھر حرکت ایک دفعہ حرکت دے دی تو بس پھر اس کو بند کر دے، پھر اس کو اپنی جگہ پر کھڑا رکھے. یہ معنی ہے، یہ معنی نہیں ہے کہ اس کو حرکت پھر دیتا رہے آخر تک، جس طرح امام مالک رحمہ اللہ کا مسئلہ ہے. کیونکہ تمام حدیثوں کے اندر اس طرح تطبیق بن جائے گی کہ اگر تحریک کو صرف انگلی اٹھانے کے اوپر محمول کریں گے تو پھر تمام روایتوں کے اندر تطبیق بن جائے گی، ورنہ تو پھر تعارض رہے گا
क्योंकि दूसरे हदीसों के अंदर उंगली उठाने का तो जिक्र है लेकिन हरकत का जिक्र नहीं है। ठीक है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युशीरु बिइस्बाही इज़ा दआ वला युहर्रिकुहा। अब देखो यहाँ पर तहरीक की नफी है कि अल्लाह के रसूल अपनी उंगली के साथ इशारा करते लेकिन उसको हरकत न देते थे। तो अब यहाँ पर इस हदीस के अंदर और माक़बल हदीस के अंदर तदबीक मुमकिन है, और वो इस तरह की तहरीक देने से मुराद ये है कि उसको उठा देते थे, और तहरीक न देने से मुराद ये है कि उसको उठाने के बाद फिर साकिन रखते थे, फिर हरकत नहीं देते थे। रवा अबू दाऊद व नसई व ज़ादा अबू दाऊद वला युजाविज़ु बसरहु इशारतहु। अल्लाह के रसूल फिर अपनी उंगली को देखते थे। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल इन्न रजुलन कान यदू बिइस्बअयहि, कि एक आदमी ने इशारे के अंदर दो उंगलियां उठाई, तो अल्लाह के रसूल ने उसको फरमाया अहिद अहिद, एक उंगली के साथ इशारा दो, दो उंगलियों के साथ इशारा देना दुरुस्त नहीं है। रवाह तिरमिज़ी व नसाई वल बहकी फी दावातिल कबीर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर से मरवी है कि अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया अन यजलिसल रजुलु फी सलाति व हुवा मुअतमिनु अला यदिही, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बंदा नमाज में इस तरह न बैठे कि अपने हाथों के ऊपर टेक लगाए। और एक रिवायत के अंदर है कि नहा यअतमिद रजुल अला यदैहि इज़ा नहज़ फी सलात। अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया कि जब आदमी उठे तो अपने हाथों के ऊपर टेक लगाए, इस तरह ना उठे। आदमी अगर सजदे से उठे तो डायरेक्ट उठे, ठीक है, अपने हाथों को घुटनों पर ही रखे, जमीन पर रख कर उसके सहारे से नहीं उठना चाहिए। हाँ, अगर एक आदमी बीमार है, माजूर है, कमर में दर्द है, घुटनों में दर्द है, ठीक है, या ये कि वो इस तरह उठ नहीं सकता, तो फिर वो अपने हाथ से सहारा ले सकता है, बिला उज़र हाथ से सहारा नहीं लेना चाहिए। अब्दुल्लाह इब्न मसूद से मरवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो रकत पहली दो रकतों के अंदर कान्नहु अला रफ़ज़िन हत्ता यकूम, ऐसे होता था जैसे कि गर्म जमीन पर होते थे यहाँ तक कि खड़े हो जाते थे। क्या मतलब कि पहली दो रकतों के अंदर अल्लाह के रसूल फौरन खड़े हो जाते थे, टेक नहीं लगाते थे, टेक का सहारे से अल्लाह के रसूल नहीं उठते थे। ठीक है। रवाह तिर्मिज़ी व अबू दाऊद व नसाई। हाँ, जाबिर से मरवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युअल्लिमुना अत-तशहुद कमा युअल्लिमुना अस्सूरत मिनल कुरआन। बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अस्अलुल जन्नता व अऊज़ु बिल्लाहि मिनन नार। तो ये हज़रत जाबिर की का तशहुद है, उन्होंने अल्लाह के रसूल से ये तशहुद सीखा। इसमें शुरू वाले कलिमात इज़ाफ़ा हैं बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहि। हज़रत नाफ़ी से मरवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कान अब्दुल्लाह इब्न उमर इज़ा जलस फ़ी सलाति वज़अ यदहु अला रुकबतिही, कि अल्लाह के रसूल अब्दुल्लाह इब्न उमर जब जलसे में बैठते थे नमाज के अंदर, तो अपने दोनों हाथों को घुटनों के ऊपर रखते थे और इशारा करते थे अपनी उंगली के साथ। वअदबअ बसरहु, और फिर उंगली को देखते थे। सुम्मा क़ाल, फिर फरमाया कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल ने फरमाया लहिय अशद्दु अला शैतान मिनल हदीद, कि ये इशारा यानी उंगली के साथ इशारा करना शैतान के ऊपर लोहे से भी ज्यादा सख्त है। क्योंकि तो शैतान जब देखता है तो वो ये समझता है कि ये देखो ये इशारा कर रहा है, और इस इशारे के ज़रिए से, इस तौहीद के ज़रिए से इसको निजात मिल गई, और मैंने इनकार किया तो मैं गुमराह हो गया, मैं मुर्तद हो गया। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से मरवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल मिन सुन्नत इख़फ़ाउ तशहुद, सुन्नत तरीका ये है कि तशहुद को आहिस्ता पढ़ा जाए, ऊंचा ना पढ़ा जाए। चलिए आगे दूसरा बाब है, तो वो इंशाल्लाह फिर कल शुरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम।